میرے چینل کے ناظرین، آپ کی خدمت میں سلام عرض کر رہا ہوں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی یہ میری ویڈیو ہے نیلم دریا کے بارے میں، کہ نیلم دریا مظفر آباد میں نیلم والی میں جانے سے پہلے کہ کس طرح ہے، کن سی پوزیشن میں اور کیسے بہہ رہا ہے، یہ اس کے بارے میں ویڈیو ہے.